بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن اس ملک کے دشمنوں کو اللہ ہدایت دے، اپنے آپ پہ ظلم کرنے والوں کو اللہ عدل و احسان قربانی کی توفیق دے. اے اللہ، مردہ دلوں کو زندہ تو کر سکتا ہے، دلوں کو پھیرنے والے ہدایت صرف تو دے سکتا ہے. میں جتنا کا حاجی ہوں تو جانتا ہے، جتنا کا نیک ہوں بھی تو جانتا ہے، جتنا کا مخلص ہوں تو جانتا ہے. میرے جیسے منافق سے تو کام لے رہا ہے یا مجھے توفیق دے رہا ہے، یا میری رسی تو نے کھلی چھوڑی ہوئی ہے. میں نہیں کہتا دوسروں کی قصدیں، لیکن حاجت رماؤں کا، مشکل کشاؤں کا، لج بالوں کا، سب کا رب تو ہے، تو ہی فائنل اتھارٹی ہے. ہم سب تیری طرف ہی دیکھتے ہیں. جب گناہگار بھی تجھے پکارنے پہ آ گئے ہیں، پھر تو کس کا انتظار کر تیری رحمانیت کا. پہلے ہی بہت رحمان ہے، بے شک ہم گناہگار ہیں. کہتے ہوئے مجھے شرم آ رہی ہے، لیکن اسی کی کریے، سانو اسی لاہوری ہے نا، سانو لیا ہور دی عادت. تو اب تو نے ہمیں ایسا بنایا ہے، تو میں تیرے سے کرم فضل اور رحم مانگتا ہوں، مغفرت مانگتا ہوں. انسانوں کو انسانیت سے سرفراز کر. بے شک وہ ظلم نہیں کرتا، امین ظالم ہے. ان جیسے بھی ہیں، تیرے سوا کسی کو پکارنا نہیں ہے، کوئی اور نظر نہیں آتا. میں تیرے کرم میں انتظار. علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان.